बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको शो में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, 20 साल से एक जंग जो थी वो अफ़गानिस्तान में जारी थी। अफ़गानिस्तान में इस जंग को रोकने के लिए एक अमन मुआहिदा जो है वो किया गया। अमेरिका और तालिबान के दरमियान हमने दोहा में वो मनाज़िर भी देखे जब अल्लाह अकबर की जो सदाएँ थी वो गूंज रही थी, नारा लगाया गया और कुछ लोग जो है इसे अमेरिका के लिए एक सेटबैक कह रहे थे और कुछ लोग ये कह रहे थे कि शायद डोनाल्ड ट्रंप जो है इस पूरी सिचुएशन को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करेगा। हम ये सब जानते हैं कि ये सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप से इस चीज़ का ताल्लुक नहीं है बल्कि कॉन्टिन्यूटी है उन तमाम पॉलिसीज़ का जो अमेरिका चाहता रहा है कि किसी तरह अफ़गानिस्तान से निकला जा सके और आखिरकार ये मुआहिदा हुआ और अब जो क्रेडिट है वो पाकिस्तान में इमरान खान को दिया जा रहा है, जबकि दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप को जो है वो क्रेडिट जो है वो दिया जा रहा है और ये भी कहा जा रहा है कि शायद वो अपनी कैंपेन में इसे इस्तेमाल भी करेंगे। लेकिन अब कुछ डेवलपमेंट्स डिफरेंट हुई हैं। अफ़गानिस्तान के अंदर एक ड्रोन हमला हुआ है और जो सिक्योरिटी फोर्सेस और दूसरी तरफ जो अमेरिकन फोर्सेस हैं, वहाँ से जो बयान जारी हुआ है, वो आपके सामने पेश करते हैं क्योंकि बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। एक तरफ पीस मुआहिदा और दूसरी तरफ ड्रोन हमला। इसकी वजूहात क्या थी और क्यों किया गया? जो बयान आया है, जो स्टेटमेंट जारी की गई है, वो क्या है? मैं पढ़ के सुनाता हूँ। Uh, an airstrike had targeted Taliban fighters in Nehre Siraj Helmand, who were actively attacking an Afghan national security forces. The checkpoints, the Pentagon insisted the strike was defensive and aimed at disrupting the Taliban assault, claiming that it was the first US attack on the Taliban in 11 days. टाइमिंग बहुत ही इम्पॉर्टेंट है और ख़ुसूसन उस वक्त जब डोनाल्ड ट्रंप की जो है एक लंबी गुड लॉन्ग कन्वर्सेशन जिसे कहा जा रहा है वो तालिबान पॉलिटिकल चीफ मुल्ला बरादर के साथ जो वो हुई है और उसके बाद एक ड्रोन अटैक जो है वो हो जाता है। बहुत ही आसान है अब इस चीज़ को एनालाइज करना कि उस गुफ्तगू के अंदर जो लॉन्ग कन्वर्सेशन थी दोनों लीडर्स के दरमियान वो क्या थी। अब चूंकि पैक्ट जो है वो साइन हो चुका है, तालिबान जो है थोड़ा सा एग्रेसिव हो रहे हैं, दूसरी तरफ अफगानिस्तान के अंदर जो है अफगानिस्तान की हुकूमत जो है वो भी एग्रेसिव हो रही है और अपना अपना बड़े पन का जो है और वो जो बड़ा होने का और बिग बॉस होने का जो है वो मुजाहरा कर रहे हैं कि शायद असल ताकत तो हम हैं, अमेरिका चला जाएगा और तालिबान को अफगानिस्तान की हुकूमत ये शायद मैसेज देना चाहती है कि उन्हें हमारे से डील करना है और दूसरी तरफ तालिबान जो है अपनी इस फतह को अमन मुआहिदे को जो है वो एक फतह करार दे रहे हैं और वो एक मैसेज जो था वो कन्वे करना चाहते थे दुनिया की ताकतों पर कि तालिबान का एग्जिस्टेंस मौजूद है और तालिबान वो ताकत है जिसके सामने अमेरिका को भी जो है वो घुटने टेकने पड़े। ये जो लॉन्ग कन्वर्सेशन हुई थी उसके बाद एक ड्रोन हमला हो जाता है तो अमेरिका ने गेम ये खेली है, तालिबान को ये सबक सिखाया है कि आज भी सुपर पावर, बिग पावर, डिसीजन मेकर अगर कोई मौजूद है खित्ते में तो वो अमेरिका है और उन्होंने इस ड्रोन हमले के बाद इसे जाहिर भी कर दिया है। अब जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं अफगानिस्तान के अंदर सिक्योरिटी कॉम्प्रोमाइज़ और सिक्योरिटी एश्योरिटी की जो बात की जा रही है कि जब अमेरिका मुकम्मल तौर पे अफगानिस्तान से चला जाएगा तो उनकी हिफाजत के लिए अफगानिस्तान में कौन मौजूद होगा। इस तमाम सिचुएशन पे बात करने के लिए इस्लामाबाद से हमें ज्वाइन किया है इम्तियाज़ गुल साहब ने। आप पॉलिटिकल कमेंटेटर हैं और आपकी गहरी नज़र है इंटरनेशनल रिलेशंस के ऊपर और जो इस वक्त खत्ते में सूरत हाल हो रही है। गुल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर ये बताएं कि जो अशरफ गनी हैं उनका स्टांस जो पाकिस्तान के हवाले से रहा है बहुत ही एग्रेसिव होते हैं और उनके जो बयानात रहे हैं हालिया और ख़ुसूसन इस वक्त वो जो सिचुएशन है उसे हमें उनके हाथों से बाहर निकलती हुई नजर आ रही है। अफगानिस्तान से अमेरिका चला जाएगा और अब सूरत हाल क्या पैदा होगी और ये जो स्टांस है अशरफ गनी का पाकिस्तान के हवाले से ये किस तरह असरअंदाज होगा? अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुल्ला गनी ब्रदर यानी तालिबान के रहनुमा के साथ टेलीफोन कन्वर्सेशन के बाद एक बात वाज़ेह हो गई है कि अमरीकी हुकूमत अफ़गानिस्तान से निकलने या कम से कम वहाँ पे अफवाज को कम करने का पक्का इरादा कर चुकी है, कतई नज़र इसके कि अफ़गान सदर क्या कर रहे हैं, किस हद तक पोस्चरिंग कर रहे हैं। फरवरी 29 से अब तक वो कम से कम 3 मरतबा गैर ज़रूरी तौर पे पाकिस्तान का नाम ले चुके हैं, तालिबान के साथ उनको नत्थी कर चुके हैं और उन्होंने गुज़िश्ता रोज़ ये भी कहा कि
اگر طالبان اپنے قیدی رہا کروانا چاہتے ہیں تو ہماری شرط یہ ہے کہ وہ پاکستان کے ساتھ تعلقات ختم کریں. اس سے پہلے مارک ایسپر یعنی امریکی ڈیفنس سیکرٹری کی موجودگی میں بھی اشرف غنی نے کوئی ایسی ہی بات کی تھی. ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ انٹرا افغان ڈائلاگ جب ہوگا تو اس میں ان کی نمائندہ ٹیم کے پاس موجودہ حکومت اور صدر کے عہدے کے حوالے جی سے بات چیت کرنے کا اختیار نہیں ہوگا. یعنی وہ اپنا مستقبل پکا سمجھتے ہیں اس سے قطع نظر کہ انٹرا افغان ڈائلاگ میں کیا ہوگا. تو اس وقت ایسے لگتا ہے کہ وہ ایک ڈیسپریٹ ہو گئے ہیں, تنہا ہو گئے ہیں, اور امریکی صدر تہیہ کیے ہوئے ہیں کہ افغانستان کے حوالے سے جو امن معاہدہ ہوا ہے اس کو ہر صورت میں کامیاب بنانا ہے, اور اس کے لیے زیادہ تر افغان سٹیک ہولڈرز اور بیرونی طاقتیں بشمول پاکستان, چین, روس, وہ اب اس معاہدے کے پیچھے ہیں, طالبان کے ساتھ ہیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک افغان صدر اپنا یہ بالکل صحیح. جارحانہ رویہ اختیار رکھتے ہیں, کب تک وہ مسلسل پاکستان کا نام لے کے امن معاہدے پہ فارورڈ موومنٹ کو بلاک کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو دیکھنا ہوگا کہ امریکہ اس حوالے سے کیا رد عمل ظاہر کرتا ہے. بہت شکریہ امتیاز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اسلام آباد سے. اب ہم رخ کرتے ہیں پشاور کا, جہاں پہ ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈائریکٹر انسٹیٹیوٹ آف پیس اینڈ کانفلکٹ اسٹڈیز یونیورسٹی آف پشاور ڈاکٹر سید حسین شہید سہروردی. ڈاکٹر صاحب بہت ہی شکریہ آپ کے وقت کا, آپ نے اتنے شارٹ نوٹس پہ جو ہے ہمیں ٹائم دیا. ہمیں ضرور انلائٹن کریں, یہ جو پیس ڈیل ایک طرف ہوئی ہے اور دوسری طرف ڈرون حملہ ہو گیا, تو ہم اس پیس پیکٹ کو کیا سمجھیں اور اس ڈرون حملے کو کیا سمجھیں؟ کیونکہ ریزرویشنز تو اب آئیں گی, آپ اس خبر کو چھپا نہیں سکتے, اس طرح ڈسکس بھی نہیں کیا جا رہا جس طرح ہم برملا آپ سے سوال کر رہے ہیں, لیکن اس کی اصل حقیقت کیا ہے؟ ڈرون حملہ ہوا ہے اور اس کو وہاں پر جو امریکن فورسز کے جو ترجمان ہیں انہوں نے اپنا جو ہے وہ جواب بھی دیا ہے کہ یہ کیوں کرنا پڑا, کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ دس از آل پریکاشنری میئرز, ڈیفینسو میئرز جو ہے جسے وہ کہہ رہے ہیں. تو کیا اب کون سی پریکاشنری میئرز اور ڈیفینسو میئرز حائل ہو گئی, کیونکہ اب تو پیس معاہدہ ہو چکا ہے؟ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ دیکھیے, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈرون اٹیک کے ہونے کے کیا اسباب ہیں, اور یہ ڈرون اٹیک کس نے کیا ہے, کس طرف سے ہوا ہے, طالبان کی کارروائی سے پہلے کیا تھی, ان تمام چیزوں کو دیکھنا ہوگا. اس وقت جو جس ایکارڈ کے بارے میں, جس معاہدے کے اوپر آپ شک کا اظہار کر رہے ہیں, وہ کوئی معمولی معاہدہ نہیں تھا. اس میں ساری دنیا انوالو تھی, اس میں خلوص نیت ہمیں نظر آئی ہے امریکہ کی طرف سے, طالبان کی طرف سے. اس میں کل آپ کو معلوم ہوگا کہ جو صدر امریکہ ٹرمپ اور ملا غنی برادر نے ٹیلی فون پہ بڑی گہری بات چیت کی ہے, اور دونوں نے ایک دوسرے کو یہ یقین دلایا ہے کہ ہمیں ایک دوسرے کی ضرورت ہے. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ملا برادر طالبان جو موومنٹ ہے اس کی تعریف کی ہے, اور ملا برادر نے یہ کہا ہے کہ ہمیں افغانستان کی تعمیر نو میں آپ کی مدد کی ضرورت ہوگی. اگر اس طرح کی باتیں اتنی ہائی لیول پر ہو رہی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ صرف ایک ڈرون اٹیک سے پریشان ہو کر ہم یہ سوال کرنا شروع کر دیں کہ اس معاہدے کا کیا بنے گا. میں سمجھتا ہوں کہ اس کے پیچھے ضرور کچھ محرکات ہوں گے. ان تمام چیزوں کو دیکھ کر ہمیں ان تمام چیزوں کو اسٹڈی کر کے پھر یہ فیصلہ کرنا ہوگا کہ کیا اس کے مضمر اثرات اس معاہدے پر. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا وقت دینے کا. ناظرین کرام, یہ تھا آج کا شو. افغانستان کے اندر امن جو ہے بہت ہی ضروری ہے, کیونکہ اس کا اثر ڈائریکٹلی جو ہے پاکستان پر پڑے گا, اور خطے کی جو صورتحال ہے جس کا تعلق جو ہے امن کے ساتھ ہے بہت ہی ضروری ہے. لیکن افغانستان کو اپنے وتیرے پر جو ہے وہ نظر ثانی کی ضرورت ہے. پاکستان کو بلا وجہ طالبان کے ساتھ جوڑنا, اور افغانستان کے جو حالیہ بیانات ہیں, کیونکہ جو ڈائریکٹ انفلوئنس ان کا ہے وہ انڈیا کے ساتھ ہے, اور انڈیا کے تسلط میں رہتے ہوئے, مودی سرکار کے تسلط میں رہتے ہوئے اشرف غنی نے ہمیشہ جو ہیں وہ بیان دیے ہیں. اور دوسری طرف جو ہے اگر میں یہ کہوں کہ افغانستان جو ہے وہ امریکہ کے بعد جو ہے وہ اگر بھارت کا بغل بچہ ہے تو غلط نہ ہوگا. جو ڈورے ہیں, جو رسیاں ہیں, وہ افغانستان کی جو ہے وہ انڈیا سے کھینچی جاتی ہیں, بھارت سے کھینچی جاتی ہیں, اور مودی جو ہیں انہیں ہر وقت کھینچتے ہیں. تو ہمیں اگر خطے میں امن لے کر آنا ہے تو افغانستان کو اپنے رویے پر اور اپنی پالیسیز پر جو ہے, اور اپنے بیانات پر جو خصوصاً وہ پاکستان کے حوالے سے دیتے ہیں, غور کرنا ہوگا.
ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس دیجیے گا، اپنے سوالات ہمیں ضرور بھیجیں، ہم ان کے جواب جو ہیں آپ کو آئندہ آنے والی ویڈیوز میں